अहम खबर है, कौमी असम्बली का इजलास आज दोपहर 12:30 बजे तलब कर लिया गया है और आईनी तरमीम का बिल पेश किए जाने का भी आज ही इम्कान है। सेनेट का इजलास दोपहर 12:30 बजे होगा। 6 नुकाती एजेंडा जारी हो चुका है और आईनी तरमीम का बिल एजेंडे में शामिल नहीं। गुज़श्ता रोज़ रात का ये दोनों ईवानों के इजलास बगैर किसी कार्रवाई के मुलतवी कर दिए गए थे। इस बारे में डिटेल्स लेते हैं। जावेद नूर इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। जावेद नूर, 12:30 बजे का टाइम है आज के इजलास का। सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास कब तक शुरू होने जा रहे हैं? जी बिल्कुल, आज 12:30 बजे दोपहर तवक्को है कि आईनी तरमीमी बिल पेश कर दिया जाएगा। सबसे पहले ये कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा और कौमी असम्बली से मंजूरी के बाद जो कि आईनी तरमीम का एक मुजवज़ा तरीक़ेकार है, मुतय्यन तरीक़ेकार है, उसके मुताबिक यहाँ से बिल मंजूर होगा और उसके बाद ये ऐवान बाला यानी सेनेट में पेश किया जाएगा। एक ही वक्त दोनों ऐवानों के मुकर्रर किए गए हैं, लेकिन पहले कौमी असम्बली से मंजूरी होगी और उसके बाद जो है फिर सेनेट से मंजूरी होगी और फिर सदर ममलिकत को ये बिल भिजवाया जाएगा। जो एजेंडा जारी किया गया है अभी कौमी असम्बली का 3 नुकाती एजेंडा है और उस एजेंडे में आईनी तरमीमी बिल आज भी शामिल नहीं किया गया, जबकि सेनेट का जो 6 नुकाती एजेंडा जारी किया गया है उसमें भी आईनी तरमीमी बिल शामिल नहीं और मामूल की जो कार्रवाई है उसके मुताबिक ही कुछ बिल जो है वो शामिल किए गए हैं। तशक्कुर की तहरीक शामिल की गई है, लेकिन आज भी तरमीमी बिल जो है बज़ाहिर कार्रवाई का हिस्सा नहीं है और ये बाद में जो है वो शामिल किया जा सकता है और कवायद मौसल करके आईनी तरमीमी बिल जो है वो पेश किया जा सकता है। इस वक्त भी सूरत हाल क्योंकि पूरी तरह वाज़ेह नहीं है कि क्या हुकूमत जो है वो अक्सरियत हासिल कर सकी या नहीं। हुकूमती ज़राए उनका ये दावा है कि वो मतलूबा तादाद जो कौमी असम्बली की 2/3 है यानी 224 उससे जायद वोटों में हासिल है और रात को हुकूमती ज़राए का दावा था कि उन्हें 230 से जायद जो है वो वोट हासिल है, जबकि 224 की जरूरत है। जबकि सेनेट में 64 अरकान की जरूरत है, वहां पर भी उनका कहना था कि हमने मतलूबा तादाद जो है हासिल कर लिया, लेकिन बुनियादी मसला जो है वो ये है कि मौलाना फजल रहमान जो है वो अपोजिशन और हुकूमत से मुलाकातें कर रहे हैं और उन्होंने रात को जो है जावेद नूर, यही कल भी जो सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास का जो वक्त मुतय्यन किया गया था उसके बरक्स ही सूरत हाल, मेल मुलाकातों का जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी रहा और मौलाना फजल रहमान की रिहाइश का पर हुकूमती वक्त कभी जाता था, कभी अपोजिशन जाती थी, कभी दीगर कोई सियासी जमात जाती थी। तो आज जो इजलास दोनों है सेनेट और कौमी असम्बली, जो टाइम मुतय्यन किया गया है, क्या कहा क्या जा रहा है कि ये जो तरमीम है ये बिल पेश कर दिया जाएगा, पास करवा लिया जाएगा, आज ही ये सब कुछ तय हो जाएगा? जो हुकूमत की भरपूर कोशिश है कि आज हर सूरत ये बिल मंजूर कराया जाए, क्योंकि कल जो है वो आम तातील है 12 रबीउल अव्वल की। इससे पहले ये कानून साजी का अमल जो है वो मुकम्मल कर लिया जाए। हुकूमत सब तौर कोशिश कर रही है, लेकिन मामला जो है अब भी मौलाना फजल रहमान के हाथ में है। रात गए तकरीबन 3 बजे तक मुलाकातों का सिलसिला जो है वो जारी रहा और अपोजिशन, हुकूमत और मुख्तलिफ जमातों से ताल्लुक रखने वाले जो रहनुमा हैं वो भी शामिल थे। इस पर वजीर दाखिला ने भी उनसे मुलाकात की और दीगर रहनुमाओं ने मुलाकात की मौलाना फजल रहमान से, लेकिन कुछ नुकात अब भी ऐसे हैं जिन पर मौलाना फजल रहमान जो है मुतमईन नहीं है। हुकूमती ज़राए का दावा है कि मौलाना फजल रहमान जो है इस बात पे आमादा है कि वो हुकूमत को वोट देंगे, लेकिन चंद नुकात अब भी ऐसे हैं आईनी तरमीमी बिल के हवाले से जिस पर मौलाना को तहफ़्फ़ुज़ात हैं और उस पर वो यकीन दहानी भी चाहते हैं, इस पर मुज़ाकरात भी हो रहे हैं। कल वज़ीर आज़म को भी मौलाना फजल रहमान की जो खदशात हैं वो पहुँचाए गए थे। सदर ममलिकत के लिए भी ये चीज़ लाई गई थी, सदर ममलिकत को ब्रीफिंग दी गई थी और जवाबन सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म की जानिब से जो बातें कही गई थी जवाबन वो मौलाना फजल रहमान के इल्म में लाई गई और मौलाना फजल रहमान रात को पार्लियामेंट भी आए और उन्होंने स्पेशल कमेटी के इजलास में शिरकत भी की और उस मौके पर मौलाना जो है फजल रहमान जो है उन्होंने ये कहा कि आज इजलास ना बुलाया जाए, इजलास कल तक मुलतवी किया जाए, क्योंकि कुछ नुकात अब भी ऐसे हैं जिन पर मजीद अभी पेशरफ्त होना बाकी है, जिसकी वजह से इजलास जो है मुलतवी किया गया। हुकूमत की सरसों कोशिश है कि तो जावेद सारी जो सूरत हाल है वो तो आज आके मुसव्वदे पर अटकी हुई है, तो इस बारे में क्या कहा जा रहा है? मुसव्वदे की कॉपी जैसे वफाकी वज़ीर कानून की जानिब से कहा गया कि उनके पास है, बेसिकली अब मुसव्वदे के साथ ही इसको जोड़ा जा रहा है। अपोजिशन को भी ये एतराज़ है कि मुसव्वदा हमें नहीं दिखाया जा रहा ताकि तमाम तर निकात जो है आईनी तरमीम के हवाले से वो क्लियर हो सके। जी, हम मजमूई तौर पर जो इस वक्त आईनी मुसव्वदा है उसी पर इत्तेफाक कराने की कोशिश की जा रही है, उसके कई नुकात पर जो है इख्तलाफ है और हमारे एक ज़राए से बात हुई तो उनका ये कहना था कि 5 से 6 तरमीम मजमूई तौर पर जो है मुख्तलिफ दफात में लाई जा रही है, जिनकी मजमूई तादाद अगर हम ज़ेली शिक भी शामिल कर लें तो उसकी तादाद जो है वो 20-22 बनती है
اور ان میں کئی ایسے معاملات ہیں جن پر اتفاق رائے ہو گیا ہے، لیکن چند معاملات اب بھی اختلافی ہیں اور یہ ایجنڈا اپوزیشن سے بھی اب تک شیئر نہیں کیا گیا، اور جو حکومتی جو جماعتیں ہیں وہ بھی محدود تعداد میں، یعنی مخصوص جو رہنما ہے ان تک یہ ایجنڈا جو ہے محدود ہے، جس طرح مولانا فضل الرحمان تک پہنچایا گیا، وزیر داخلہ جانتے ہیں، وزیر قانون ہے، اور چند رہنما ہیں جن تک یہ شیئر کیا گیا ہے۔ صدر مملکت کو بھی اس بارے میں آگاہ کیا گیا، لیکن مجموعی طور پہ جو اراکین پارلیمنٹ ہیں اب بھی اس بات سے بے خبر ہے کہ وہ کس ایجنڈے کے حق میں یا اس کے خلاف ووٹ دیں گے، تو اب تک یہ مسودہ باقاعدہ منظر عام پہ اب تک نہیں آ سکا اور اس پر اب تک بات چیت جاری ہے۔ تاہم اب ملین ڈالر کوشچن بالکل، تو صورتحال بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ملین ڈالر کوشچن یہی ہے کہ اگر مسودے کے نقاط ہی کلیئر نہیں ہوں گے، سب تک نہیں پہنچیں گے، تو پھر کس طرح سے اس میں امینڈمنٹس کی جا سکتی ہیں؟ سب کا اتفاق رائے ضروری ہے۔ اب جیسے اپوزیشن کا آپ نے ذکر کیا، کل رات گئے تک جو مولانا فضل الرحمان ہیں انہوں نے مشروط رضامندی کی جانب اشارہ کیا تھا کہ اپوزیشن جو ہے وہ یہی کہہ رہی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ اپوزیشن کی رائے کو بھی رضامندی کو بھی اس میں شامل کیا جائے، کیونکہ ملک کی 24 کروڑ عوام کی قسمت کا فیصلہ ہے بیسیکلی یہ جو ترامیم کی جا رہی ہیں۔ جی بالکل، مولانا فضل الرحمان جو ہے انہوں نے جو تحفظات کا اظہار کیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جو آئینی ترمیم ہے، ظاہر کہ آئین جو ہے وہ ایک مقدس دستاویز ہے اور آئین کی بنیاد پر ادارے تشکیل پاتے ہیں اور پھر سارے قوانین بنتے ہیں اور ملکی نظام چلتا ہے۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جو آئین جو ہے اس وقت موجود ہے، اس آئین میں جو تبدیلیاں کی جا رہی ہیں وہ برسوں تک، دہائیوں تک اور صدیوں تک برقرار رہتی ہیں، تو اس میں بہت احتیاط بھی کی جائے اور اس میں یہ بھی اس بات کا بھی احتمال ہو کہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں انہیں بھی اس رائے میں شریک کیا جائے اور جو آئینی ترمیم لائی جائے وہ اتفاق رائے سے لائی جائے اور اس میں حکومتی جماعتیں، اپوزیشن جماعتیں، ایوان میں موجود تمام جماعتوں کا اس پہ اتفاق رائے ہو۔ تو مولانا فضل الرحمان کا یہ اصرار ہے اور اس حوالے سے توقع ہے کہ آج بھی اجلاس ہوگا اور اسپیشل کمیٹی کے اجلاس میں جو ہے اس پر بات کی جائے گی، اپوزیشن کو راضی کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں اور رات تک اس پر بات بھی ہوئی ہے اور مولانا فضل الرحمان اب بھی اس پہ اصرار کر رہے ہیں کہ تمام جماعتوں کا اتفاق ہو، بالخصوص اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلا جائے، اور جب اس مسودے پر اتفاق ہو جائے گا تو وفاقی کابینہ سے جو ہے قواعد کے مطابق منظوری لی جائے گی اور وفاقی کابینہ سے منظوری کے بعد پھر قومی اسمبلی، اس کے بعد سینٹ اور پھر صدر مملکت کو بل بھجوایا جائے گا۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ اتفاق رائے کیا ممکن ہو پاتا ہے اور یہ کب تک ممکن ہوتا ہے اور کیا آج بھی یہ ترمیمی بل پیش کیا جا سکے گا یا نہیں۔ ٹھیک ہے، فی الحال تک کے لیے بہت شکریہ آپ کا جاوید نور، اس بارے میں آپ سے مزید بھی اپڈیٹس لیتے رہیں گے۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس 8 دن 12:30 بجے ہونے جا رہے ہیں۔ دونوں ایوانوں کے ایجنڈے میں آئینی ترامیم کا بل شامل نہیں ہے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کے لیے پارلیمنٹ ہاؤس کے احاطے میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر اجلاس میں مہمانوں کے داخلے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اس بارے میں مزید ڈیٹیل آمنہ جنجوعہ سے ہم لیتے ہیں۔ جی آمنہ۔ جی بالکل مجوزہ آئینی ترمیم کے بل پر جو اتفاق رائے کے لیے حکومت کی کوششیں جاری ہیں۔ اسی حوالے سے ہم نے دیکھا ہے گزشتہ 2 دن سے اسلام آباد میں سیاسی رابطے جو ہیں وہ تیز کر دیے گئے ہیں۔ پی ٹی آئی کی جانب سے بھی جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ مولانا فضل الرحمان سے جو ہے وہ رابطے تیز کیے جا رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان تاحال جو ہے ووٹ کے لیے نہیں مانے، جس کی وجہ سے یہ بل اب تک جو ہے وہ پیش نہیں کیا گیا۔ کل بھی ہم نے دیکھا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کی جانب سے جو مختلف سیاستدانوں کی جانب سے مولانا فضل الرحمان کے گھر میں جو تانتا بندھا رہا، ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہا، لیکن کل کی ڈیٹ میں جو ہے مولانا فضل الرحمان نے ووٹ دینے کی حامی نہیں بھری۔ ان کے کچھ مطالبات تھے جس پر حکومت کی جانب سے جو ہے اس پر مشاورت کی گئی۔ خصوصی کمیٹی جو ہے اس پر بھی اراکین کا یہ کہنا تھا کہ جو آئینی مسودہ ہے ترمیم کا وہ جو ہم سے شیئر کیا جائے، اور کل رات ہم دیکھا ہے کہ وہ بھی اراکین سے جو ہے وہ شیئر کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتی چلوں کہ کل جو اجلاس ہونے جا رہا تھا سینٹ اور قومی اسمبلی کا، وہ بھی وقتاً وقتاً جو ملتوی ہوتا رہا۔ قومی اسمبلی اجلاس کی اگر بات کی جائے تو صبح 12 بجے ہونا تھا، لیکن اس کے بعد جو ملتوی ہونا شروع ہوا تو رات 11 بجے تک وہ گیا اور صرف 5 منٹ کی جو ہے وہ 5 منٹ کے لیے وہ اجلاس ہوا۔ اس کے بعد جو بغیر کسی کارروائی کے اسے آج 12:30 کے لیے جو ہے وہ بجے تک جو ہے ملتوی کر دیا گیا ہے، جبکہ سینٹ کی اگر بات کی جائے تو سینٹ کا اجلاس ہوا ہی نہیں۔ سیکیورٹی کی اگر بات کی جائے تو باقاعدہ اعلامیہ جاری کیا گیا کہ جو اراکین اسمبلی کے مہمان ہیں وہ نہ تو قومی اسمبلی اور نہ ہی سینٹ میں جا سکیں گے، اس کی کارروائی میں جو ہے وہ نہیں دیکھ سکیں گے، وہاں نہیں جا سکیں گے۔ سیکیورٹی کلیئرنس کی اگر بات کی جائے تو پارلیمنٹ کے گیٹ پر جو ہے سیکیورٹی کلیئرنس کے لیے بھی جو ہے وہ سخت جو ہے چیکنگ کی جا رہی ہے۔ آنے والے تمام ممبران جو ہے وہ ان کی بھی چیکنگ کی جا رہی ہے اور جو بھی لوگ جو ہے پارلیمنٹ کے اندر داخل ہو رہے ہیں مکمل طور پر باقاعدہ طور پر ان کی چیکنگ کی جا رہی ہے۔